ہوتا ہے اللہ اللہ نبی کا گھرانا یہ گھرانا ورا الورا ہے امتی ہوں شاہ جبر کا کوئی نہ کہے کم دیوانے
دے تیری محفل سے خالی گیا ہے اللہ اللہ نبی کا گرانا گرانا اللہ نبی کا گرانا یہ گرانا ورا الورا کعبہ عشق کا ہو نوا جی میں ہوں ان کی عنایت پر راضی عنایت تیرا جی میں ہوں عنایت تیرا جی میرے دربت دل کے نانی آزی میرے دربت دل کے نانی آزی پنچتن تائیت جا جدا میں مدینے
چلا مستوں پہ قربانا میں مدینے چلا میرے آقا کا قدر ہوگا پیش نظر تو بس تیری دنیا ہے کہ مدینہ دیکھو اب تو بس تیری دنیا ہے کہ مدینہ دیکھو اب تو بس سرکار کی گلی میں جانوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے تیری جانوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے جسے دیکھنی ہو جنت جنت دیکھنی ہو جنت وہ دینا دیکھنا ہے اب تو بس اب تو بس تیری دنیا ہے کہ مدینہ دیکھو اب تو بس تیری دنیا ہے میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے اس بار میں جی بڑھ کے مدینہ دیکھو اب تو بس تیری دنیا ہے کہ مدینہ دیکھو اب تو بس نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمدللہ آج نو چندی جمعرات ہے اور ماہ ربیع الاول شریف کی آج پہلی جمعرات اور ہمارے نعیم بھائی یقیناً مبارکباد کے مستحق ہیں کہ انہوں نے ماہ ربیع الاول کی پہلی جمعرات کو اپنے گھر محفل منعقد کی ہے اور ہم سب کی خوش نصیبی کہ آج محفل تو ہر جمعرات ہوتی ہے الحمدللہ سال میں کوئی جمعرات ہماری خالی نہیں جاتی ہے یہ اللہ کا بڑا کرم سبحان اللہ کہیں سنی مزاج بنائی یزیدی مزاج نہ بنائی ہر جمعرات الحمدللہ ختم قادریہ کی محفل ہوتی ہے اور آج ہمارے نئے بھائی کے گھر پہ اور آج اس محفل میں عالم اسلام کے مشہور سراخا محترم و مکرم الحاج مولانا مصطفیٰ قادری صاحب یہاں تشریف فرما ہے ہمارے مصطفیٰ بھائی کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور انہیں خوش آمدید کہتا ہوں کہ آج پھر انہوں نے ہمیں ایک بار پھر ہمیں شکریہ کا موقع عنایت فرمایا
تعریف جو میں کرتا ہوں خیر الخرام کی، تعریف جو میں کرتا ہوں خیر الانام کی، عزت بلند ہوتی ہے میرے کلام کی، اور میری لحد میں لائیں گے تشریف مصطفیٰ، میری لحد میں لائیں گے تشریف مصطفیٰ، عادت بنا رہا ہوں درود اور سلام کی، عادت بنا رہا ہوں درود اور سلام کی، نعرہ تکبیر اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی، حیدری یا علی، حیدری یا علی، جشن میلاد النبی زندہ باد، نعرہ مجھے لگا رہا تھا مشتاق بھائی نے لگا لیا، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، تو میں بھی اب نعرہ لگاؤں گا بغیر کسی تاخیر کے، تو نعروں کے بعد ہمارے مصطفیٰ بھائی آئیں گے، ان کے ہاتھ میں مائک آئے گا، خود تو تشریف لا چکے ہیں، مائک ان کے ہاتھ میں جائے گا اور ہم سب ان کی آواز کو سن کر مزید اس کے مصطفیٰ کو اپنے سینوں میں اجاگر کریں گے، تو نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، فیضان اولیاء، الحاج غلام مصطفیٰ، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وعلیکم السلام آج کی محفل ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نعیم بھائی کے گھر میں سجی ہے، اللہ تعالیٰ یہ محفل سجانا قبول منظور فرمائے، اور میری خوشبختی ہے کہ میں سادات کے درمیان میں، سبحان اللہ یعنی سیدھا ہاتھ بھی سیدوں کے ہاتھ میں اور بائیں ہاتھ بھی سیدوں کے، سبحان اللہ سبحان اللہ، تو اللہ تعالیٰ سید سلطان شاہ صاحب، شکیل بابا، دیگر بزرگ اور آپ سب ہی کو سلامتی عطا فرمائیں، اور یہ لفاظ ہی نہیں ہے کہ پورے سال ہر اپنے جمعرات کو ثنا خوانی کی محفل سجانا اور اس میں شرکت کرنا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ واقعی میں بارگاہ مصطفیٰ میں آپ کی منظوری ہے، سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ یہ سلسلہ ہماری اولادوں کے اندر منتقل فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں گستاخ اور گستاخیوں سے بچائے، بے ادبوں اور بے ادبیوں سے بچائے، اللہ ہمیں اولیاء ہی کا غلام رکھے، محبت کے ساتھ مل کر درود پاک پڑھی، صلی اللہ علیہ رسول جو میرا